बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज हमने सिर्फ 2 सवाल मुंतखब किए और एक रुबीना का है। उन्होंने कहा कि मेरे मियाँ ने कहा है कि मैं आपसे पूछूं कि बीवी के माँ बाप ने अगर घर दिया हो तो क्या उसमें रहना चाहिए, क्या मैं रहूं? ये सवाल सुन के मैं मुस्कुराया। ये हमारे कल्चरल जो मिजाज है उसका अक्स है इस सवाल में। डर किस बात का है? यानी मर्द सारी उम्र घर बनाता है, बना के बच्चों को और बीवी को देता है, सभी इसमें रहते हैं। मर्द आमतौर पे सारी उम्र गुजारने के बाद जब ये बना लेता है, जिताता नहीं है। अच्छा, उसके वालिदैन भी नहीं जिताते बच्चों को या उसकी बीवी को कि हमारे बेटे ने कमाया, हमने ये बनाया वगैरह वगैरह। अंडरस्टूड है भाई, एक घर है, अब कोई कंपटीशन थोड़ी है, कोई दूसरे को इरिटेट करने का या उसको नीचा दिखाने का तो कोई मुकाबला नहीं है। लेकिन बाज दफा ये होता है कि जो लड़की के माँ बाप अगर कम ज़र्फ हैं, अल्लाह ना करे ऐसा हो, यानी मकान देने के बाद 2-3 चीज़ें जो लड़के को डिस्टर्ब करती हैं, उसके घर में लड़की के माँ बाप की मुदाखलत ना बढ़ जाए, तो इसको रोक दीजिए। इस पर कभी कंप्रोमाइज ना कीजिए, आपका घर बर्बाद हो जाएगा। इसमें लड़की का फायदा नहीं होगा। लड़की माँ बाप की इंस्ट्रक्शन लेती रहेगी कि हमारा घर है, मेरा घर है, तो उस मेरे करते करते उस घर से निकाह नहीं हो सकता। वो घर आपको बच्चे नहीं दे सकता, वो घर आपको प्रोटेक्शन नहीं। मर्द है तो घर है, मियाँ आपका चला जाए नाराज होके तो उस घर में आप रह नहीं सकोगे। ये माँ बाप को भी इल्म होना चाहिए। मैंने चूंकि ऐसे बहुत सारे केसेस देखे हैं कि जहां माँ बाप ने सताया, तंग किया, लड़की ने भी किसी बात पे कह दिया कि मेरा घर है, मेरे माँ बाप का घर है, तो ऐसे में कुछ केसेस तो मेरे सामने है कि उन्होंने अपने ब्रीफ केस उठाए और खुदाफिज कहा और वहां से निकल गए कि ठीक है तुम रहो अपने घर में, और वो फिर कभी वापस नहीं आते, क्योंकि ये बहुत इंसल्टिंग होता है। तोहफा दे के भूल जाए, तोहफा काबिल कदर है। अगर तोहफा दे के आपने जिताना है, एहसास दिलाना है, तो ये कमजोरी की अलामत है। ये पहली बात है। दूसरा, अगर उन्होंने आपसे पूछे बिना दे दिया है, आपके पास आ गया है, तो बीवी से कहिए कि तुम्हें मुबारक हो, तुम इसे किराए पर दो और किराया अपने अकाउंट में जमा कराओ। ये बीवी की आमदनी होगी। वो चाहे तो बच्चों पे और आप पे खर्च करे, चाहे तो ना करे। आप उस तरफ मत तवज्जो दीजिए। उसके इब्स क्या होगा आपके साथ, क्योंकि ये भी मैंने अपनी आंखों से देखे हैं केसेस। मर्द के हाथ में, मर्द की नीयत में और मर्द की सलाहियत में मेरे रब ने बहुत बरकत रखी है। जब अपने अल्लाह पे यकीन करके बंदा कदम उठाता है, फैसले करता है, मेहनत करता है, आगे बढ़ता है, तो दिनों में मैं कह रहा हूं, वो इज्जतें, वो सहूलतें, वो नेमतें मिल जाती हैं जो बहुत से लोगों को बहुत ताखीर से मिलती हैं। कहीं ना कहीं कमी आपकी मेहनत में, आपके इरादे में, आपके ज़ौक़ में, आपकी परसेप्शन में, या कभी जो दिल के अंदर एक घटिया सी मीननेस होती है कि कहीं और से आ जाए शॉर्टकट में। मत सोचिए। जो अपने बाजू पे और अपने ईमान पे, मुझे तो पक्का यकीन है कि जो घर है ये आपका रिस्क है। रिस्क आपका अल्लाह ने देना है। अल्लाह ने अपने रसूल के जरिए अच्छे घर का भी कहा, अच्छी सवारी का भी कहा कि ये आपके पास होनी चाहिए, अच्छे लिबास का भी कहा, अपने बीवी बच्चों पे खर्च करने का भी कहा। अल्लाह से खूब हाथ खोल खोल के और दिल बड़ा कर करके और रो रो के दुआएं मांगने का भी कहा कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न वासिअन तय्यबन। अल्लाह से इतना मांगो जो कभी खत्म ना हो, वसी हो, पाकीज़ा हो, आपको शर्माना ना पड़े। तो इनफैक्ट आप अल्लाह से एक घर, क्या ऐसे लोग भी हैं जिनके पास एक होता है, वो दूसरा मांगते हैं, वो तीसरा मांगते हैं। मुझे याद है मैं अपने कैरियर के शुरू में छोटा सा घर मांगता था, अल्लाह ने वो दे दिया। फिर उससे थोड़ा सा बड़ा मांगा उसने, फिर वो दे दिया। अच्छा, जैसे जैसे बच्चे बड़े हुए, आपकी ज़रूरतें बड़ी, मैं चूंकि कभी भी ग्रीडी नहीं रहा, तो एक वक्त आया अल्लाह ने उतना दिया कि जिसके बारे में आप ड्रीम करते हैं, डिज़ाइन करते हैं, और ये लोगों को अपनी ज़िंदगी में रिटायरमेंट के बाद जाके मिलता है। तो इनफैक्ट नेमत, वो रिस्क आपके खाते में वहां पहले से रखा हुआ है, बोरियां भर भर के। तो जब आप लेने वाले बन जाते हैं तो आपको मिल जाता है। आप किसी और की तरफ देखते रहें और उधर से तोको रखें
تو شاید روٹ بدل کے پھر جو وہاں سے آئے گا اس میں نہ تو وہ عزت ہو سکتی ہے، نہ وہ اہمیت ہو سکتی ہے، نہ اس میں آپ کی طاقت ہو سکتی ہے. رہنے میں لینے میں کوئی حرج نہیں ہے، پر جو بھی تحفہ محبت کی کمی کا باعث بنے، آپ کی قدر کا بے قدری میں اس کو ڈال دے اور آپ کو اس وقت کو جو مرد کی ہے وہ بے وقتی میں لے جائے، وہ تحفہ گاڑی ہو، گھر ہو یا ایون نوکری ہو جو سسرال والوں نے دلائی ہو، یہ سارے کے سارے کسی بھی مرد کے لیے تو پھر بہت نقصان دہ ہیں. اور اس کو ان کے سامنے منہ در منہ ہو کے انکار کرنے کی بجائے ایمیکیبلی بیوی کے کھاتے میں ڈال دیں. اوکے، لائف پارٹنر ہے جو اس کا فائدہ ہونا ہے، اس کو وہاں سے مل گیا، فائن، آپ کو نہیں ملا، اس کے نام پہ ہے. تو اپنا گھر بناؤ، اپنا گھر زیادہ بناؤ، اپنے بچوں کو بھی بنا کے دو، انشاءاللہ العزیز یہ مل جائے گا اور یہ بھی آپ کے کھاتے میں پڑا رہے گا. اگر آپ اس میں چلے گئے تو عمر بھر سر اٹھا کے اور کمر سیدھی کر کے، وہ جو ہوتا نا ہمارا گھر، مرد سے یہ نہیں کہا جاتا. کہیں کہیں چھوٹے دل والی عورتیں یہ کہنے بھی نہیں دیتی. تو ایسی زندگی جس میں آپ کی ڈپینڈنسی بڑھ جائے کسی پہ. دیکھیں پنجاب میں جو وزڈم ہے، جو دانائی ہے، بڑی کمال کی ہے. جو لوگ اپنی بہنوں کے گھر رہتے ہیں اور بہنیں بڑی مالدار ہوتی ہیں، ان کو گاڑی بھی ملی ہوتی ہے، کمرہ بھی ملا ہوتا ہے، پر ان کے پیچھے جو کہا جاتا ہے سورے کا جوائی کتا پہن دے کر پائی کتا. تو اس والے معاملے میں کوئی محاورہ میں نے سنا نہیں ہے، لیکن میں بہت زیادہ آمادگی کے ساتھ اور آسودگی کے ساتھ اس کو ریکمینڈ نہیں کر رہا. اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں اور آپ ہم سے کنیکٹ رہیں. احمد رضا صاحب نے ایک چھوٹا سا سوال کیا کہ عورت کی فطرت میں ہی بے وفائی ہے. اس زمانے میں بے وفائی کے زمانے مواقع زیادہ ہیں. میرے بچے یہ ظلم مت کیجئے، یہ دنیا، یہ گھر، یہ ملک، اگر عورت کی وفا کو اس میں سے منہا کر دیں، کم کر دیں، تو باقی کچرا بچتا ہے. باقی کیا بچے گا؟ دیواریں، چھتیں، بے وفائی کی کہانیاں. دنیا میں شیطان ہمیشہ سے موجود ہے، رہے گا. برائی ہمیشہ سے موجود ہے، رہے گی. پھول کے اندر کانٹے ہمیشہ سے بائی ڈیزائن موجود ہیں، بائی ڈیزائن. اللہ نے کوئی غلطی سے پھول نہیں بنایا جس میں کانٹے آ گئے ہوں. اس کی حفاظت کے لیے. اچھا، جن پھولوں میں کانٹے نہیں ہوتے وہ کاغذی پھول کہلاتے ہیں. تو زندگی میں وفا اور بے وفائی چلتی رہے گی، پر بے وفائی کبھی بھی کثرت میں نہیں آئے گی. اسی طور پہ زندگی میں اعتماد اور بد اعتمادی چلتی رہے گی، غیرت اور بے غیرتی چلتی رہے گی، عزت اور عصمت چلتا رہے گا. اس کے مقابلے پہ بھی ہمیشہ دھوکہ اور وفا یہ بھی ایسے چلتا رہے گا. ایمان اور بے ایمانی یہ بھی چلتا رہے گا. بہادری اور بزدلی یہ بھی چلتا رہے گا. یہ جو کنٹراسٹ ہے دنیا جب تک ہے، کیا صرف دن ہوں گے؟ ذرا پوچھئے ان لوگوں سے جہاں صرف دن ہے، کئی 24 گھنٹے گزر جاتے ہیں، سورج چمکتا رہتا ہے، وہاں وہ اندازے سے نمازیں پڑھتے ہیں، اندازے سے ہی روزے رکھتے ہیں اور کھولتے ہیں، لیکن وہاں دن ختم نہیں ہوتا اور وہاں کی زندگی بالکل اور طرح کی ہوتی ہے. جہاں رات آتی ہے کنٹراسٹ کے ساتھ، اس کی خوبصورتی اور ہوتی ہے. وہ جو ویٹ ہوتا ہے، وہ جو انتظار ہوتا ہے، وہ جو اس کی تیاری کرتے ہیں. تو زندگی میں جتنی کمیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں یا اس طرح کی انسانی کمزوریاں ہیں، ان کو اشتہار بنا کے نہیں بیچا جا سکتا، نہ ان کو پوجا جا سکتا. ہائے بے وفائی، بے وفائی، بے وفائی. اگر آپ صرف بے وفا لوگوں کے ساتھ رہتے ہو تو آپ کو لگے گا ہر طرف بے وفائی ہے، لیکن میں چونکہ وفادار لوگوں کے ساتھ رہتا ہوں، میرے آس پاس وفا سے محبت کرنے والے، عزت اور عصمت سے محبت کرنے والے، دنیا کی خوبصورتی کو جانچنے والے اور اپنے مرضی کو اللہ کے آگے سرنڈر کرنے والے، اور رشتوں کے لیے اپنی خوشی کو، اپنی دولت کو، اپنی صلاحیت کو جو سمجھے پوری آمادگی کے ساتھ ان پہ نچھاور کرنے والے زیادہ ہیں. تو جو آپ دیکھتے ہو، انفیکٹ آپ کا بلیف بھی ویسا ہی بنتا ہے. آپ خود بھی دھیرے دھیرے آپ کی پرسنالٹی میں وہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. خوشبو ایسے تو نہیں ہم سونگتے، جب خوشبو سونگتے ہیں تو پھر وہ آپ کے لمس میں
اور آپ کی سانسوں میں مہکنے لگتی ہے. اور اللہ معاف کرے اگر آپ گٹر پہ اور گندگی پہ اور گندے نالے کے قریب ہوں اور وہاں بیٹھ جائیں تو شروع میں تو آپ تنگ ہوں گے, پھر آپ کو لگے کہ اٹس لائف, اور اب تو آتی نہیں ہے, پھر آپ کو وہی نظر آئے گا اور وہ بھی گندگی محسوس نہیں ہوتی. دنیا میں انسانی خوبیاں خوبصورتیاں ہمیشہ رہیں گی, انسانی بدصورتی ہمیشہ رہے گی, چونکہ یہ بنانے والے نے ڈیزائن بنایا اور چوائس آپ کو دی ہے کہ تم ادھر چلے جاؤ یا ادھر چلے جاؤ. جو دائیں ہاتھ والے ہیں وہ جنت میں, جو بائیں ہاتھ والے ہیں وہ دوزخ میں. یہ اس ڈیزائن کو پسند کرنے یا اس میں انڈلج ہونے, انوالو ہونے اور سلیکشن کا رزلٹ ہے جو آخر پہ نکلنا ہے. سو میں احمد رضا صاحب بڑی محبت سے اور بڑے اکرام کے ساتھ آپ کی اس بات سے ڈینائی کر رہا ہوں, اور تردید تو میں نہیں کر رہا, یعنی ریئلٹی تو ہے اور اتنی بڑی نہیں ہے کہ ہم اس پہ رونے بیٹھ جائیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.